قال السلام عليك يا جدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما كنت النساء فقال له نعم قد انزلك يا حسين فدخل معه الحسين تحت الوساء. قال الصادق عليه السلام مرة الوساء ثم إذا في الحسن عليه السلام فلما قال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إن أشم عند إبراهيم أن تلزم كأن لا تغفر من رسول الله فقلت عليك فقلت نعم وما وجدنا عن ذات النساء قال كذلك محمد قال السلام عليكم اختاره الله ثم من كما كنت على النساء قال نعم قلت لك فدخل علي معهم تحت الوساء. قالت فاطمة سلام الله عليه ثم أخبرتنا وذكرت قلت السلام عليك يا فتى السلام عليك رسول الله ثم من كما كنت على النساء فقال نعم قلت لك فدخلت معهم تحت الوساء. قالت فاطمة قالت الملائكة بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاء رسول ربنا بالحق. والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد اللهم صل على البيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم سلامة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاسل وقوفهم من كل قضائهم وولايتهم وجلالتهم وعظمتهم وأكشهم أجمعين من ليلنا هذه إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال إمام الرضا من بكى أو أبكى أو تباكى على الحسين ولفت له الجنة. صلوات الحمد لله. برادران عزیز،
अफसोस है सब है जो माहौल इस वक्त चल रहा है। अगर आप माजी की तारीख में चले जाएँ तो कोई नया नहीं है, बस तरीक़ा बदल गया तो फिर भी कुछ नहीं है। बनी अब्बास के दौर में, मंसूर के दौर में तो ऐसी मुश्किलात थी कि जिस घर से या हुसैन की आवाज़ आती थी उस घर को आग लगा दिया। उसके बावजूद भी लोग हुसैन हुसैन करते थे, मौला का गम मनाते थे। हम तक ये आज़ादी बड़ी आसानी से नहीं पहुँची। और अगर आज अज़ाए हुसैन के वक्त है, हम चाहे घर में बैठ के आज़ादी करेंगे, लेकिन करेंगे इसलिए कि इनका जिक्र किसी का मुताज नहीं है। इनका जिक्र होगा, बाक़ैब क्या मसला है तो खुदा की वो तो वही जाने। लेकिन इस मुश्किल से निजात हमारा इमाम ही दिला सकता है हमें। हम मजबूर हैं, मोहताज हैं, बेकस हैं, लागर हैं। हम बस इमाम की बारगाह में इल्तिजा कर सकते हैं कि मौला आपको आपके जद का ही वास्ता, इसलिए कि आप भी खून रोते हैं। जो मुसीबतें इमाम हुसैन पर पड़ी हैं उन मुसीबतों को याद करके आप बहू बहाते हैं। लिहाजा हम आपकी खिदमत में दुआ करते हैं कि मौला जल्द अज जल्द तमाम मसाइल को आसान कीजिए, ताकि हम जैसे हुसैन का जिक्र करते थे वैसे ही हुसैन का जिक्र कर सकें। इसलिए कि हमसे या वो हवा ले ली जाए, कायनात की हर शय ले ली जाए, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हम हुसैन की अदा के बगैर जी नहीं सकते। अदादारी इमाम हुसैन हमारी रूह है, हमारी जान है। हम इसके लिए हमें अगर 1000 बार भी ज़िंदगी मिले तो हम 1000 बार अदादारी इमाम हुसैन पे अपनी जान को कुर्बान कर देंगे। बस इमाम हुसैन हमारी खिदमत को कबूल फरमाएँ। अदादारान इमाम हुसैन, जिस हदीस को मैंने तिलावत किया, मशहूर हदीस इमाम की, इमाम फरमा रहे हैं मन बका और अक्का और तबाका वजबत कबूल नहीं। मन बका और अक्का और तबाका अल हुसैन, जो मेरे जद्दे मज़लूम हुसैन पर रोए, रुलाए या रोने वाले जैसी शक्ल में, वजबत कबूल जन्ना, अल्लाह उस पर जन्नत वाजिब कर देता है। ये तो इमाम की करीमी है कि इमाम ने कहा कि अल्लाह उस पर जन्नत वाजिब कर देता है। लेकिन हम इमाम की बारगाह में दस्ते जोड़ के कहेंगे मौला हम अदादारी इमाम हुसैन किसी लानत में बर्बाद नहीं करते, हम अदादारी इमाम हुसैन जन्नत की तलब में बर्बाद नहीं करते, हम अदादारी इमाम हुसैन जहन्नम के खौफ में बर्बाद नहीं करते। जिस तरीके से आपके जद्दे बुजुर्गवार का कौल है कि अली अल्लाह की इबादत न जन्नत की लालच में करता है, न जहन्नम के खौफ से करता है, बल्कि अल्लाह लायक इबादत है इसलिए अली उसकी इबादत करता है। बिल्कुल वैसे ही हम हुसैन पर ना जन्नत की लालच में गिरिया करते हैं, ना जहन्नम के खौफ से गिरिया करते हैं, बल्कि गिरिया करके पूरी दुनिया को ये बताते हैं कि हुसैन वो किश्ते गिरिया है, हुसैन वो मजलूम है कि जिस पर गिरिया करने का हक है। और हम जब तक जिंदा रहेंगे, हमारी सांस का एक एक लम्हा मकरूज़ अज़ाए हुसैन, हम हक नहीं अदा कर सकते रोने। लेकिन फिर भी हम अगर दावा करते हैं कि हमारी ज़िंदगी इनके लिए है, तो कभी महसूस कीजिए जब अपने घर में जनाजा हो जाता है तो कैसे गिरिया करता है इंसान। अपने घर में जनाजा हो जाता है तो कैसे बयान करता है इंसान। अपने घर में मैयत हो जाए तो हम बिलक बिलक के रोए, और जिसके लिए हम दावा मोहब्बत करते हैं जब उसका गम आए तो ये कैसे मुमकिन है कि हमारी आंखें नम न हो। चांद मुहर्रम का निकल आया, ये वही चांद है ना जिसने खबर दी ज़ैनब के बेरदा होने। ये वही चांद है ना जिसने सुगरा के यतीमी की खबर सुनाई। अरबाब अल्लाह, ये चांद जब दुखियारी माँ ने देखा होगा, मेरा दिल कहता होगा, पहलू पकड़ के कहा होगा, है मुहर्रम के चांद तू बदली में चला जा, इसलिए कि मैं अपने हुसैन के गले पर चलता हुआ खंजर नहीं देख पाऊंगी। हम और आप तो मुहर्रम का चांद देखते हैं, इंतजार करते हैं, मुहर्रम का चांद निकलता है तो हमें मालूम चलता है कि कल से मुहर्रम का आगाज हो गया, कल से पहली मुहर्रम होगी। लेकिन मदीने वाले कभी मुहर्रम का चांद नहीं देखते थे। मुहर्रम का चांद हुआ कि नहीं हुआ वो कभी चांद देखकर अंदाजा नहीं लगाते थे। वो ये कहते थे कि जब भी मुहर्रम का महीना करीब आता था हम बस इंतजार करते थे, जाफर सादिक के घर के पास पहुंच जाते थे। जाफर सादिक के घर से रोने की इतनी
ऐसी आवाजें आती थी कि हम समझ जाते थे मुहर्रम का चांद निकल आया। सारा कोई मोहम्मद इस्माइल का हुसैन के हमारी शहजादियां करबला में असीर हुई। मलके हया बीबी ज़ैनब जब मदीने से चली थी किस शान से चली थी, याद है ना आपको? मेरे गाजी ने मुनादी कर दी थी कि सुबह ज़ैनब की सवारी निकलेगी, कोई अपने घर से बाहर न निकले। बाजार बंद करा दिया गया, सबके दरवाजे बंद थे। कैसे चली है ज़ैनब पता है आपको? रवायत कहती है कि मेरे गाजी ने कालीन बिछाई, महमिल तक, दरवाजे से लेके महमिल तक, हमारी तक एक कालीन बिछाई। शहजादी ज़ैनब उस कालीन पर चलते हुए महमिल के करीब बढ़ी, महमिल की तरफ बढ़ी। रवायत कहती है कि आगे आगे शहजादी चलती थी, पीछे पीछे गाजी। गाजी क्या करते थे? जैसे ज़ैनब कदम उठाती थी, गाजी उस जगह का बोसा लेता था। शहजादी खादिम हाजिर किस शान से सवार करा, सबके दरवाजे बंद हैं, कोई निकल नहीं रहा। आज गाजी मौजूद है ना, तो ये एहतमाम हो रहा है कि शहजादी को कोई अज़ियत नहीं हो रही है। मैं कहूँगा गाजी जब दरिया बाजू कटा के सो जाएंगे, हुसैन के गले पर खंजर चल जाएगा, शाम गरीब आएगी, ज़ैनब के सर से रदा छिन जाएगी, ज़ैनब को हमारी पर कैसे सवार किया जाएगा? ए गाजी यही ज़ैनब होगी, शाम कूफा का दरबार होगा, ज़ैनब बेचादर होगी। आज कमल तारा बस एक रवायत मैं किसको तमाम कर रहा हूँ। बाबा से बुलंद रोया कीजिए, तकब्बुर करके न रोया कीजिए, शर्मा के न रोया कीजिए, इसलिए कि इमाम फरमाते हैं मेरे जद्दे मज़लूम की मुसीबत पाए तो रोया करो, जैसे कि ज़ईफ़ माँ अपने कड़ियल जवान बेटे की मैयत से गिरिया करती है। आपने बहुत जनाज़ों में शिरकत की होगी, कभी किसी जवान के जनाजे में शिरकत की होगी तो आपने महसूस किया होगा माँ कैसे गिरिया करती है, बाप कैसे गिरिया करता है। अगर आपका रिश्ता भी न हो तब भी माँ के बैन सुन के आपका दिल लरस जाएगा, आपकी आंखें नम हो जाएंगी। तब महसूस कीजिए हुसैन वो कुश्ते गिरिया है कि इमाम फरमाते हैं ऐसे गिरिया करो जैसे एक जवान बेटे की मैयत पे ज़ईफ़ माँ गिरिया करती है। बस तसव्वुर में यही रखा कीजिए। और फर्शे अज़ाए हुसैन जहाँ भी पेशदा है, कितनी पाबंदियां हो, कोई हो न हो, अगर आप अकेले भी हुसैन की मुसीबत बयान करेंगे तो बकैया से उजड़ी हुई है अपना रूमाल लेके आ जाती है, लाओ मेरे हुसैन के जख्मों के लिए आंसुओं का मरहम दे दो। हमारे हुसैन के जख्मों का मरहम है, क्या हम हुसैन को अपने अश्कों का मरहम भी नहीं दे सकते? अल्लाह इमाम हुसैन बस एक रवायत और मजलिस तमाम कर दी मैंने। इमाम हुसैन करबला के मैदान में आ गए, अब्बास के बाजू कट गए, इस पे बड़ा नाज था हुसैन को। अब्बास बाजू कटा के दरिया किनारे सो गए। कड़ियल जवान बेटा अपने सीने पर नेज़ा खा के सोया, अली असगर के गले पर तीर लगा। अब हुसैन अकेले बचे, कोई हुसैन का यावर नहीं, कोई हुसैन का मददगार नहीं। बस महसूस कीजिएगा कोई हुसैन का मददगार नहीं। अल्लाह अकबर। मेरा नीस अल्लाह मकामों के एक बैत याद आ गई है कि दुनियावी एतबार से आप इसका तज्जिया कीजिएगा। जब भी आप कहीं से गुजरते हैं और कहीं पर कुछ हुजूम नजर आए, आपको कुछ लोग रोते हुए दिखाई दें, परेशान हाल दिखाई दें, तो आप बढ़ के पूछते हैं भाई क्या हो गया, ये हुजूम क्यों है, ये लोग क्यों इकट्ठा हैं? तो लोग बताते हैं ये हुआ। जिसके ऊपर मुसीबत गुजरती है वो बताता है कि हमारे यहाँ इंतकाल हो गया या हमारे ऊपर ये मुसीबत टूट पड़ी। आपको पता है आपको ये पूछना उसके लिए कितना बड़ा जुमला है, कितना ढारस बनता है उसके लिए। सबसे बड़ा तसल्ली बख्श जुमला यही है
کہ اگر کسی پر کوئی مشکل آ جائے تو آپ اس سے اتنا پوچھئے بھائی کیا ہو گیا. یہ آپ کا جملہ اسے اتنا تسلی دے گا کہ یہ وہی جانتا ہے جس سے آپ پوچھیں گے. یعنی سب سے چھوٹا جملہ جو انسان کو تسلی دیتا ہے جس سے آپ کا کوئی رشتہ بھی نہ ہو, اس کے لیے یہ جملہ کہا جاتا ہے کہ بھائی کیا ہو گیا. اب میرا حسین کتنا مظلوم ہے, میرا ریس کہتے ہیں سب سے چھوٹا تسلی بخش جملہ ہے کیا ہوا, لیکن ہائے رے میرے سید مظلوم کے قربان, عباس کے کٹے ہوئے بازو بھی اٹھا لیے, کڑیل جوان کے سینے سے برچھی بھی نکال لی, علی اصغر کا لاشا دفنا بھی دیا, قاسم کی لاش کے ٹکڑے میں چن لیے. میرا علی اللہ مقاموں کہتے ہیں عباس مر گئے, علی اکبر جدا ہوا, ارے ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا. ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا. حسین کہہ رہے ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا. حسین اکیلے ہیں, آخری رخصت کے لیے خیمے میں تمام بیویاں رخصت ہوئی حسین سے. اللہ جانے زندگی کا بھروسہ نہیں ہوتا, آئندہ برس کیا حالات ہوں, کون فرش عذاب پر آئے کون نہ آئے, کون قبر میں حسین کے ماتم سنے, کون قبر میں حسین کے دل سنے, کون فرش عذاب سنے, تو وہی جانتا ہے. لیکن جب بھی فرش عذاب پر بیٹھیے, جتنی دیر بیٹھیے, اس خلوص کے ساتھ بیٹھیے, یہ سوچ کے بیٹھیے کہ شاید یہ میری زندگی کی آخری مجلس ہے, شاید اس کے بعد میں حسین مگریہ نہ کرنے پوں. اب آپ خود محسوس کیجئے کہ جب آپ کو معلوم ہے کہ اس کے بعد پتہ نہیں میں حسین پر رو پاؤں کہ نہ رو پاؤں, پتہ نہیں کب سانسیں رک جائیں, اسے خلوص کے ساتھ حسین پر گریہ کرنا ہے, شہزادی کو پرسا دینا ہے. بیٹیاں رخصت ہو گئی. ایک بہن ہے جو عباس کے بھروسے مدینے سے آئی, جس کا نام زینب. وہ کھڑی ہوئی حسین کو حسرت سے دیکھ رہی. حسین نے آواز دی میری بہن زینب میرے قریب آؤ. زینب آگے بڑھی, کہ زینب اگر اجازت ہو تو تمہارے بازوؤں سے ردا ہٹاؤں. زینب نے اجازت دی, حسین نے زینب کے بازوؤں سے ردا ہٹائی. ردا ہٹانے کے بعد زینب کے بازوؤں کو بوسہ دیا. جیسے ہی حسین نے زینب کے بازوؤں کو بوسہ دیا, زینب تڑپ گئی, بھیا یہ میرے بازوؤں کو بوسہ کیوں دیا. حسین نے کہا زینب تیرے بازوؤں میں میری شہادت کے بعد رسیاں باندھی جائے گی. زینب کا جواب بڑا دل خراش تھا. زینب نے کہا بھیا جب تک عباس زندہ تھا میں نے بابا سے سنا تھا, لیکن میں عباس کو دیکھ کے سوچتی تھی جس کے عباس جیسا بھائی ہے کس کی مجال ہے کہ اس کے بازوؤں میں رسن باندھے. لیکن اب یقین ہو گیا میرے سر کی چادر میں اٹھے گی, میرے بازوؤں میں رسیاں بھی باندھی جائے گی. حسین جانے لگے. زینب نے ابا کا دامن تھام لیا, بھیا ذرا ٹھہرو. حسین رکے. کیا ہوا میری بہن زینب, اپنا گلا آگے بڑھاؤ میرے بھائی. حسین نے گلا آگے بڑھایا. زینب نے روتے ہوئے گلے کا بوسہ لیا. حسین نے پوچھا زینب تم نے گلے کا بوسہ کیوں لیا. بھیا میں نے اماں سے سنا تھا تمہارے اسی گلے پا اسی سوکھی شہرک پا شمر کا کند خنجر چلے. یہ بہن بھائی سے رخصت ہوئی, بھائی بہن سے رخصت ہوا. حسین خیمے سے باہر آئے, اشتر ایوار پر سوار ہوئے, میدان کی جانب روانہ ہونا چاہتے ہیں, لیکن سلجھنا آگے نہیں بڑھا, ایوار قدم آگے نہیں بڑھا. حسین نے اب جو دیکھا تو ایوار کے سنوں سے 4 برس کی معصومہ مظلومہ سکینہ لپٹی ہوئی فریاد کر رہی ہے, میرے بابا کے سلجھنا, میرے بابا کو مقتل نہ لے جا, اس لیے کہ صبح سے دیکھ رہی ہوں جو بھی مقتل گیا وہ خود نہیں آیا, اس کا لاشا واپس آیا. اے سلجھنا مجھے یتیم نہ بنا. حسین کچھ
پہاڑ سے نیچے اترے، سکینہ کو اٹھایا، جبین چومی. میں مختصر کر رہا ہوں، طویل مصائب نہیں پڑھنا. جبین چومنے کے بعد ایک جملہ کہا، سکینہ خیمے میں جاؤ. سکینہ نے کہا بابا آپ کے بغیر میں کیسے جیوں گا، آپ کے سینے کے بنا مجھے نیند نہیں آتی. حسین نے کہا سکینہ آج سے قانون بدل جائے گا، تم اماں کے پہلو میں سونا، اصغر میرے سینے پر سوئے گا. یہی وجہ ہے کہ آج تک علی اصغر مولا حسین کے سینے پر سو رہے ہیں. ارباب اعلیٰ لیجیے سکینہ خیمے میں گئیں. حسین مقتل کی جانب روانہ، بس مجلس تمام ہو گئی. بس وہ روایت جو آپ کی سنی ہوئی روایت ہے بس وہی مجھے لانا تھا آپ کو. حسین نے حملے پر حملہ کرنا شروع کیا. یہ میرے عباس کی جانب سے حملہ، یہ میرے اکبر کی جانب سے حملہ، یہ میرے قاسم کی جانب سے حملہ، یہ میرے اول محمد کی جانب سے حملہ. فوجوں میں علوان کی آوازیں بلند ہوئی کہ اچانک حاطف غیبی کی آواز آئی، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. اے نفس مطمئنہ پلٹ اپنے رب کی طرف، تیرا رب تجھ سے راضی ہو گیا. تیروں پر تیر کھا چکے بس اے حسین، بس لاشوں پر لاش لا چکے بس اے حسین، بس زخموں پر زخم پا چکے بس اے حسین، بس ہم تم کو آزما چکے بس اے حسین، بس ارے سر کو جھکا دو خنجر بیداد کے لیے، کچھ امتحان چھوڑ دو سجاد کے لیے. یہ جربہ بیدا حسین نے تلوار کو نیام میں رکھا. تلوار کا نیام میں رکھنا تھا کہ بھاگی ہوئی فوجیں سمٹی. کسی نے سید کو تیر مارا، کسی نے سید کو نیزہ مارا، کسی نے گرز مارا. روایت کہتی ہے جن کے پاس کچھ نہ تھا انہوں نے کربلا کی سلگتی ہوئی چلتی ہوئی خاک اٹھائی، حسین کے زخموں پر ڈالنا شروع کر دی. جب زخموں پہ خاک پڑتی تھی، زخموں میں چبھن ہوتی تھی، حسین ایک ہی آواز دیتے تھے، اماں تیرا حسین قریب ہو گیا. بس ارباب اللہ یہ وہی مقام ہے جہاں حسین کھڑے ہوئے تھے، پشت رہوار پہ ڈگمگا رہے تھے. کربلا جانے والے جانتے ہیں مقام صاحب الزمان، یہ وہ مقام ہے جہاں میرا حسین پشت رہوار سے خاک کربلا پر گرا. کیسے گرا؟ منہ کے بل گرا. زخموں سے چور تھا، خون آلود بدن تھا، اتنے زخم تھے کہ راوی گن نہیں سکتا. میر انیس صلی اللہ مقامہ نے روایت کے پیش نظر ایک بیت کہی، 1900 ہے زخم. یہ 1900 کہنا بڑا آسان ہے، کبھی اس کو سوچئے گا. 1900 ہے زخم تنے چاک چاک پر، اور زینب نکل حسین تڑپتا ہے خاک پر. لیجیے ارباب اعلیٰ، مقام صاحب الزمان سے قتل گاہ کی دوری غالباً 1 کلومیٹر، اور آپ جانتے ہیں 1 کلومیٹر کتنی دور ہوتا ہے. قتل ہوئے 1 کلومیٹر دور، گرے مقام صاحب الزمان پر. گرے کیسے؟ روایت کہتی ہے کہ میرا حسین پشت رہوار پر زخموں سے چور ڈگمگا رہا تھا کہ اچانک سنان ابن انس آیا. سنان ابن انس نے ایک نیزہ لیا، نیزہ حسین کے گردن پہ لگایا، پوری طاقت کے ساتھ نیزہ حسین کی گردن میں چھپویا. چھپونے کے بعد اسی نیزے کی طاقت سے حسین کے پشت رہوار سے نیچے گرایا. نیچے گرانے کے بعد نیزہ کھینچ لیا. نیزے کا کھینچنا تھا، حسین کے گلے سے خون کا فوارہ جاری ہوا. حسین تڑپنے لگے. ارباب اعلیٰ ظلم روکا نہیں اس نے. جب حسین تڑپنے لگے وہ آیا. آنے کے بعد اس نے حسین کو پشت سے پکڑا اور اتنی طاقت سے دبایا، روایت کہتی ہے جیسے زہرا کی پسلیاں ٹوٹ گئی تھی، حسین کے سینے کی ہڈیاں ٹوٹ گئی. حسین نے آواز دی، اماں تیرا پہلو ٹوٹا تھا، تیرے بیٹے کے سینے کی ہڈیاں ٹوٹ گئی. ارباب اعلیٰ حسین خاک پر تڑپ رہے تھے. حسین خاک پر ایڑیاں لگا رہے تھے.
اچانک حسین کے بدن کی حرکت بند ہو گئی، بس تمام ہو گئی۔ اچانک حسین کے بدن کی حرکت بند ہوئی۔ اب حسین کے ہاتھ نہیں ہل رہے ہیں، پیروں میں کوئی حرکت نہیں ہے، کوئی حرکت نہیں ہو رہی حسین کے بدن میں۔ سنان ابن انس آگے بڑھا، حسین زندہ ہو کے مر گئے، حسین کے بدن میں کوئی حرکت نہیں ہوئی۔ اگر جملہ آپ کے دل تک پہنچ گیا تو جب جب یاد آئے گا آپ گریہ کریں گے، آپ کی آنکھیں عبادت کریں گی۔ ارباب اللہ حیث کندی آگے بڑھا، حسین زندہ ہو کے مر گئے، میرے مولا کے بدن میں کوئی حرکت نہ ہوئی۔ شمس آگے بڑھا، حسین زندہ ہو کے مر گئے، حسین کے بدن میں کوئی حرکت نہ ہوئی۔ یہ ظالم پوچھ پوچھ کے پیچھے ہٹتے رہے کہ اچانک شمر ملعون خنجر کو کند کرتا ہوا آگے آیا کہ سنان تم نہیں سمجھ پاؤ گے حسین زندہ ہے کہ مر گیا۔ ایسے قندی تم نہیں سمجھ پاؤ گے حسین زندہ ہے کہ مر گیا۔ اے شمس تم نہیں سمجھ پاؤ گے حسین زندہ ہے کہ مر گیا۔ میں بتاؤں گا حسین زندہ ہے کہ مر گیا۔ یہ ظالم کھڑے ہو گئے دیکھنے کے لیے کہ آخر شمر کیسے معلوم کرے گا حسین زندہ ہے کہ مر گئے۔ یہ دیکھنے لگے، شمر آگے بڑھا، حسین کے قریب آنے کے بعد کہنے لگا حسین زندہ ہو کے مر گئے۔ جب حسین کے بدن میں کوئی حرکت نہیں ہوئی، شمر نے سنان کو دیکھا کہ فوجیوں کو حکم دے دو حسین مر گیا، چلو زینب کی چادر لوٹ لو، سکینہ کے گوشوارے کھینچ لو، خیموں میں آگ لگا دو۔ جیسے ہی شمر نے یہ کہا حسین کے بدن میں حرکت ہوئی۔ اے شمر ابھی میں زندہ ہوں، آجا میرا گلا کاٹ لے، میری شہادت کے بعد خیمے جلانا، میری شہادت کے بعد اٹھانا۔ شمر کا خنجر چلا، سیاہ چلنے لگی، عاطف کی ندائی، اللہ قدر حسین کربلا، اللہ لعنت اللہ القوم الظالمین، سیالم اللہم لنا ولا ظالمین بنا حقا محمد وعلم اللہم